अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। वो सिस्टर जिनकी मिरेकल स्टोरी शेयर की थी, उन्होंने अपनी डायरी से बहुत सारी चीज़ें जो है वो शेयर की हैं। आज जो है आप सोचें कि फ़र्स्ट एपिसोड समझ लें या एक पहली किस्त जो उनकी तरफ से आई है कि उन्होंने किस तरह से दुरूद शरीफ पढ़ा और उनको क्या क्या लगा, और इसमें उन्होंने टिप्स बताई हैं कि जब आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करें तो अपने लिए किन चीज़ों को इम्पोर्टेंट रखें, किन चीज़ों पर फोकस करें, और फिर देखें इंशाल्लाह आपका दुरूद शरीफ जर्नी आपके लिए कितना बेनिफिशियल हो जाएगा। आप दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करें, आपको किसी और के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी से रहनुमाई लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी के ऊपर रिलाय करने की ज़रूरत नहीं है। दुरूद शरीफ पढ़ें, कसरत से पढ़ें, अल्लाह से दुआ करें, और फिर देखें कि जहाँ जिस चीज़ की जितनी ज़्यादा ज़रूरत होगी या जितनी कम, अल्लाह उस चीज़ को आपके लिए अरेंज कर देगा इंशाल्लाह। सिस्टर जिनका दुरूद शरीफ का मिरेकल मैंने शेयर किया था, वो कहती हैं कि उन्होंने जो है ना वो दुरूद शरीफ से जो भी अच्छे ख़यालात, जो भी इनके एक्सपीरियंसेस थे, कहती हैं कि वो जो है ना एक डायरी में लिखती रहती हैं। कहती हैं कि ऐसा हुआ कि जब शुरू में उन्होंने बहुत कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो उन्होंने नोटिस किया कि जितनी देर वो दुरूद शरीफ पढ़ती रहती हैं तो बहुत अच्छे अच्छे ख़यालात, तसल्लियाँ, मोटिवेशन जो है ना वो उनके अंदर से जैसे आवाज़ सी एक है जो कि उनको बात करती है उनसे। उनके लिए एक मेंटोर जो है ना उनके अंदर एक बैठा हुआ है कि जिसकी कंटिन्यूस एक कोचिंग चलती रहती है। कहती है वहाँ से ख्याल हुआ कि अगर ये सारी अच्छी बातें मैं एक डायरी में लिख लूँ तो एट टाइम्स जो है वो जब मैं दुरूद शरीफ नहीं भी पढ़ रही होती या मैं लो फील करती हूँ या मैं किसी ऐसे फेज़ से गुज़र रही होती हूँ कि जहाँ मुझे ख़ुद को डिस्ट्रैक्ट करना होता है, तो इंस्टेड कि मैं यूज़लेस चीज़ें यूज़ करूँ, मीडिया सोशल मीडिया यूज़ करूँ या फिर मैं कोई और इस तरह की बुक्स मूवीज़ में जाऊँ, तो मैं क्यों ना ये डायरी में लिखी हुई बातें और ये पढूँ और उससे एक अच्छा सा रिमाइंडर मिले। और कहती हैं कि ये ख़्याल भी चूँकि दुरूद शरीफ पढ़ते हुए आया था, तो उसके बाद इस ख़्याल ने भी जो है ना वो बहुत हेल्प किया। कहती हैं इस कितनी दफ़ा ऐसा हुआ कि जब मैं बहुत लो फ़ील कर रही थी या ईमान का वो लेवल उस टाइम फ़ील नहीं कर रही थी, जैसे ही मैंने जो है अपनी डायरी के ये पेजेस पढ़ना शुरू किए तो जैसे दुरूद शरीफ पढ़ने के लिए भी ज़्यादा हिम्मत मिल गई, ज़्यादा मोटिवेशन मिल गई, और जैसे ना एक पूरा वो आपका एक लेसन रिफ़्रेश हो जाता है, आपका वो पूरा एक्सपीरियंस, वो पूरा जर्नी जो आपका दुरूद शरीफ के साथ हुआ और उससे आपको क्या क्या मिला और क्या क्या फ़ील हुआ। अल्लाह ने वाकई ऐसा रखा है इंसान को कि हम सब कुछ भी एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। कहती मैं तो वो चीज़ें लिख भी रही होती हूँ, लेकिन फिर ऐसा होता है कि फेजेस आते हैं कि ऐसा एक डिप होता है, वो जो कहते हैं ना कि शैतान आपको बातें भुला देता है, तो वाकई ऐसा होता है कि आप भूल जाते हो। तो शरीफ पढ़ने से ऐसा लगता है कि जैसे ना आपके अंदर एक अच्छी सी पॉजिटिव सी आवाज़ होती है जो कि आपको कोई ना कोई ऐसी बात, कोई पॉजिटिव बात, पॉजिटिव ख़यालात जो है वो आपके जहन में आते रहेंगे, नए से नए आइडियाज़ आते रहेंगे। और यहीं से जिस तरह मैंने अपनी मिरेकल स्टोरी आप सबके साथ शेयर की थी, तो वहीं से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मुझे दुरूद शरीफ पढ़ते वक्त ये ख्याल आया कि इतने अच्छे अच्छे मुझे आइडियाज़ आ रहे होते हैं, इतनी मैं चार्ज्ड, इतनी मैं मोटिवेटेड फ़ील करती हूँ। अगर ये सब अच्छी बातें मैं लिख लूँ तो जैसे ही ये होता है कि थोड़ा सा वो टाइम गुजरता है तो वो हालत नहीं रहती, क्योंकि इंसान के ईमान की हालत जो है वो चेंज होती रहती है। तो यही मेरे साथ भी था। कभी तो ऐसा है कि दुरूद शरीफ पढ़ के लगता था मोटिवेशन एट इट्स पीक है, वो चार्जिंग होती थी, वो नूर महसूस होता था कि वो दुरूद शरीफ पढ़ते वक्त जैसे ना लुत्फ़ आ रहा होता था कि जब दुरूद शरीफ की बहुत कसरत करती थी तो लगता था ज़बान जब दुरूद शरीफ पढ़ती है तो ज़बान को भी मज़ा आ रहा होता है। कहती कितनी ऐसी सिचुएशंस थी कि जो पॉजिटिविटी, जो मोटिवेशन, जो हिम्मत मुझे आई और जो बहुत अच्छे अच्छे ख़यालात, कभी किसी हदीस का हवाला, कोई पुरानी पढ़ी हुई चीज़ जिसमें कि कोई बहुत पॉजिटिव सी बात जो कि मेरी उस वक्त की सिचुएशन से रिलेटेड है, वो याद आ जाती। कभी ऐसा लगता कि जैसे मेरे अंदर से कोई कहता है कुछ नहीं होता, अल्लाह है ना, सब हो जाएगा। कभी ऐसा होता कोई ऐसा बंदा पास से गुजरते हुए ऐसी बात कह जाता जो कि बिल्कुल उस टाइम पे मेरी जो भी दिल की, जहन की हालत होती, कोई टेंशन होती या मोटिवेशन होती, उसके लिए परफेक्ट तसल्ली होती। यहाँ से पता चलना शुरू हुआ कि मेरा दुरूद शरीफ जो है ना वो मेरे और अल्लाह का राब्ता भी है, और मेरे और अल्लाह के राब्ते के अलावा जो है ये मेरा और मेरी सिचुएशन के हिसाब से जो आगे बढ़ने के लिए मुझे जो कुछ चाहिए ना, ये वो भी एक राब्ता है दैट कीप्स मी गोइंग। ये जो है ये मेरा एक ऐसा राब्ता है जो कि मेरी इनर वॉइस के साथ है, और मुझे जिस चीज़ की ज़रूरत होती है उस वॉइस की मदद से जो है ना वो मेरी रहनुमाई हो जाती है।
یوں کہہ لیں کہ درود شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ مجھے ایسا لگا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے اندر ایک ایسا جی پی ایس انسٹال کر دیا ہے کہ جو چھوٹی سے چھوٹی چیز کے اوپر جو ہے نا وہ میری رہنمائی کرتا ہے۔ لیکن پھر اسی میں نے یہ نوٹ کیا کہ اس کے اندر آپ کو بہت کانشیس رہنے کی ضرورت ہے کہ جب آپ درود شریف پڑھیں تو وہ کام جو کہ غلط ہیں، غیبت، میوزک سننا اور اس طرح کی چیزوں میں ٹائم ویسٹ کرنا جن سے کہ اللہ نے منع کیا، یہ سب وہ چیزیں ہیں کہ جو آپ کی ترقی کو نا کم کر دیں گے۔ تو فرض کریں کہ ایک سرٹن لیول پہ پہنچنے کے بعد آپ کو ایک سرٹن بینیفٹ مل رہا تھا کہ آپ کو درود شریف سے بہت رہنمائی مل رہی ہے، بہت غیبی مدد اور سکون اور اتنی پازیٹیوٹی مل رہی ہے، آپ کسی غیبتوں والے محفل میں بیٹھے اور آپ نے غیبت کر دی، آپ چند دن تک جب تک کہ آپ باقاعدہ توبہ نہیں کر لیں گے، پھر دوبارہ سے بہت درود شریف نہیں پڑھ لیں گے، آپ کو لگے گا کہ آپ کو جو درود شریف سے اپ گریڈ ملا تھا نا وہ ڈاؤن گریڈ میں چینج ہو گیا۔ وہ تمام لوگ جو کہ درود شریف پڑھنے کا ارادہ کر لیتے ہیں، وہ سوچ لیں کہ وہ خوش قسمت ہیں، ان کا جو ہے وہ اس چیز کے لیے ایک چناؤ ہوا ہے، ان کو سلیکٹ کیا گیا کہ وہ درود شریف پڑھیں۔ اب آپ درود شریف پڑھیں تو آپ لوگوں سے نہ پوچھیں، آپ پہلے دن ہی درود شریف پڑھیں، اللہ سے دعا کریں اور چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی ہر حاجت اللہ سے بولیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جیسے ایک اسپیشل پلان، ایک اسپیشل پیکج اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے وہ سیٹ ہو جائے گا، اور آپ کو پتہ ہوگا میں کیا کروں گی، کتنی دفعہ درود شریف پڑھوں گی، کس طرح سے پڑھوں گی تو میرا کام ہو جائے گا۔ ہمیں یہی سب چاہیے ہوتا ہے نا، ہم یہی لوگوں سے پوچھ رہے ہوتے ہیں کون سا درود شریف پڑھوں، کتنی دفعہ پڑھوں، کیا ہوگا۔ آپ اپنی ہر چیز اللہ کے اوپر چھوڑ دیں اور بس صرف درود شریف پڑھتے چلے جائیں، پڑھتے چلے جائیں، اور جہاں ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کنفیوز ہیں تو اللہ سے باتیں کریں، اللہ کو بتائیں اللہ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا، اللہ میں کمزور ہوں، اللہ مجھے یہ والی چیز آپ نے کر کے دینی ہے۔ آپ اپنی کمزوریاں اپنا سب ایسے کہ جیسے آپ نے مکمل اللہ کے اوپر ریلائی کر لیا، اللہ کے اوپر ایسا توکل ہے کہ بس اللہ تعالیٰ یہ تو ہو ہی نہیں رہا، اللہ تعالیٰ مجھے تو یہ چاہیے، جہاں ضد کرنی ہو، جہاں حق سے مانگنا ہو، جہاں اپنی کمزوریاں بتانی ہوں، جہاں آپ کو جو ہے وہ چاہیے ہو کہ چیزیں بہت بیسٹ ہو جائے، تو جتنا بیسٹ آپ کو چاہیے نا آپ اللہ سے مانگیں۔ اور اس طرح کے لوگ جو آپ کو کہیں کہ یوں نہ کرو، وہ نہ کرو، یہ دعا اللہ سے مانگ سکتے ہیں، یہ نہیں مانگ سکتے، اور یہ کریں گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا، سب چیزیں چھوڑ دیں، درود شریف پڑھیں، اللہ سے باتیں کریں، اور اللہ تعالیٰ کو وہ پیار دکھائیں جو کہ اللہ تعالیٰ کو آپ جیسے جتنا ویلیو کرتے ہوں گے نا اللہ تعالیٰ کو، آپ وہ سب پیار دکھائیں۔ جب اللہ تعالیٰ آپ کی چھوٹی سے چھوٹی بات کا، آپ کی چھوٹی سے چھوٹی سوچ کا بھی جواب دینے لگے گا نا، آپ کو ویسے ہی ہر وقت اللہ تعالیٰ کے اوپر اتنا پیار آئے گا نا، اور پھر اپنے طریقے سے اپنا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ سٹرونگ کریں۔ لوگوں سے پوچھ پوچھ کے نہیں کرنا، اگر آپ لوگوں سے ہی پوچھتے رہیں گے نا کہ اچھا کیا کروں، کیسے کروں، تو وہ رہنمائی جو اللہ نے درود شریف کے ذریعے سے آپ کے لیے کرنی ہے، وہ تعلق جو درود شریف کے ذریعے آپ کا اللہ کے ساتھ بننا ہے، پھر وہ نہیں بنے گا، کیونکہ آپ تو اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ ہی نہیں رہے نا 100%، تو آپ کو اپنا 100% اللہ تعالیٰ کو دینا ہے۔ اور درود شریف پڑھیں اور بھول جائیں کہ یہ کروں گی تو اللہ ناراض ہو جائے گا، اگر میں نے درود شریف 15 دفعہ پڑھ لیا تو 11 دفعہ پڑھنا تھا تو اللہ ناراض ہو جائے گا، پھر کیوں ہو جائے گا؟ اللہ نے آپ کو درود شریف پڑھنے کو بولا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ نہیں بولا کہ آپ 313 ہی پڑھیں گے، اگر آپ 14 دفعہ یا 316 دفعہ پڑھ لیں گے تو آپ کو گناہ ملے گا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کس طرح سے آپ کا خیال کرے گا، کس طرح سے اللہ تعالیٰ اپنا کنیکشن آپ کو بتائے گا، آپ سوچ نہیں سکتے۔ میں یہ سب باتیں جو میں نے ڈائری میں لکھی وہ بہت وہ ایکسٹریم ایموشن سے، جب درود شریف پڑھتے وقت ایک بہت زبردست قسم کا آپ ایک روحانی انفلکس فیل کرتے ہیں، یعنی آپ کو لگتا ہے آپ بہت نور کے اندر ہیں۔ تو آج جب میں پلٹ کے پڑھتی ہوں وہ سب چیزیں تو مجھے بہت سکون ملتا ہے، اور ایٹ ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ میموریز ریفریش ہوتی ہیں۔ میں نے آپ سب سے جو ہے وہ شیئر کیا کہ جو ایک بہت ہی مشکل ٹائم تھا، لیکن آپ یقین کریں وہ مشکل ٹائم جس سے اللہ نے میرے لیے رہنمائی اور یقین بنا دیا۔ جب بھی کہیں میں ویک ہونے لگتی ہوں، کسی چیز کے لیے ifs اینڈ بٹس ہوتے ہیں، یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ اس طرح کے مومنٹس ہوتے ہیں لگتا ہے ہائے میری دعا قبول نہیں ہو رہی، اچھا کیوں ایسے نہیں ہو رہا، تو جیسے ہی میں وہ ریکال کرتی ہوں وہ سارا ٹائم، تو مجھے خیال آتا ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے، جب پوری دنیا کہتی تھی امپاسبل ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو پاسبل کر کے دکھایا، تو بس فوراً سے ایسا ہوتا ہے کہ یقین بڑھ جاتا ہے کہ نہیں انشاءاللہ میرا اللہ ہے نا، وہ کرے گا سب میرے لیے، اور اس یقین سے جو ہے نا دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ درود شریف جو ہے وہ ایک آپ ایسی چیز ہے جو کہ آپ کی اسپریچول اور مینٹل ہیلتھ ہر چیز کے لیے بہت بہترین ہے،
کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، یا کسی چیز کا ایسا امپیکٹ ہوتا ہے کہ جیسے صدمہ اور دکھ نا بہت ڈیپ ہمارے اندر کہیں بس روٹ کر جاتا ہے، اور اتنا زیادہ اس کے روٹس ہوتے ہیں کہ جتنی مرضی کوشش کر لیں کچھ کر لیں، بس ایک دکھ اور ایک صدمہ ایسا ہوتا ہے کسی چیز کو آگے بڑھنے ہی نہیں دے رہا ہوتا۔ کوئی بڑی سی بڑی بات ہو جائے، بڑی سے بڑی خوشی ہو جائے، ہم محسوس ہی نہیں کر پاتے۔ آپ اس ٹائم پہ درود شریف پڑھیں اور دیکھیں کہ لگے گا کہ جیسے آپ کی باڈی کو، آپ کے دل کو، آپ کی ذہن کو، آپ کی روح کو صرف اس درود شریف کی ضرورت تھی، اور درود شریف جیسے اندر سے جا کے نا اس غم کو دور کر کے آپ کو ایسی خوشی محسوس کروائے گا، چاہے کتنے پرابلمز ہوں آپ ہمیشہ خوش مطمئن رہیں گے، کہ لوگ حیران ہوں گے کہ یہ کیسا انسان ہے جس پہ کسی چیز کا اثر ہی نہیں ہوتا، لیکن آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ سب درود شریف کے معجزے ہیں۔